नाज़रीन किराम, आप अपनी मुश्किलात और अपनी परेशानियों के हल के लिए कोई ना कोई रास्ता ज़रूर इख्तियार करते होंगे। तहम्मुल मिजाजी के साथ वीडियो मुलाहिज़ा करें। कोई ऐसा वजीफ़ा या कोई ऐसा जादुई अमल नहीं बताऊंगा कि आप उसे वीरानों और कब्रिस्तानों में जाकर करते फिरें। आप मेरे आमिल होने पर शक करने लगें। किस्सा यूसुफ की रोशनी में मुश्किलात का हल निकालने की कोशिश करेंगे तो ना सिर्फ आपकी परेशानी ख़त्म होगी बल्कि आपको उसका दायमी हल मुयस्सर आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुश आमदीद। आपका ताल्लुक़ ज़िंदगी के किसी शोबे से हो, आपकी परेशानी कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, एक ऐसा अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कि अगर आप उसे अपनाते हैं तो ना सिर्फ आपकी परेशानी ख़त्म होगी बल्कि आपको उसका दायमी हल मुयस्सर आएगा। और एक और बात मैं आपके गोशगुजार करता चलूँ कि मैं आपको कोई ऐसा तावीज़, कोई ऐसा वजीफ़ा या कोई ऐसा जादुई अमल नहीं बताऊंगा कि आप उसे वीरानों और कब्रिस्तानों में जाकर करते फिरें कि आपकी मुश्किलात, आपकी परेशानियां तिलस्माती तरीके से हल हो जाएं, या फिर मकसद पूरा ना होने पर आप मेरे आमिल होने पर शक करने लगें। तो ऐसी कोई बात नहीं। अल्लाह ताला हमें इस तरह के टोटकों से महफूज रखे और सही उल अकीदा हुजूर के साथ मोहब्बत और वफ़ादारी वाली ज़िंदगी अता फरमाए और मोहब्बत अहले बैत व सहाबा किराम और औलिया किराम अता फरमाए। बिला तख़ीर वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन किराम, आप अपनी मुश्किलात और अपनी परेशानियों के हल के लिए कोई ना कोई रास्ता ज़रूर इख्तियार करते होंगे। तहम्मुल मिजाजी के साथ वीडियो मुलाहिज़ा करें। हमारा आज का मौजू किस्सा यूसुफ और हम से मुंसलिक मनफी अनासर, हमारे हासिदीन, हमारी अपनी गलतियाँ, नाकामियाँ, कोताहियाँ। इससे पहले कि मैं आपके सामने चंद गुज़ारिशात पेश करूँ, वही रवायती अंदाज़ कि अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पे मुलाहिज़ा कर रहे हैं तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में हमारे यूट्यूब चैनल नुक्ता का लिंक दिया गया है। बिलखुसूस एक नया सिलसिला मॉरल स्टोरीज़ का हमने शुरू किया हुआ है, उसको मुलाहिज़ा करें, ख़ुद भी देखें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे मुलाहिज़ा कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऊपर जो अभी आपको एक बटन नज़र आ रहा है उस पर क्लिक करें। हमारी मॉरल स्टोरीज़ और दीगर वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। मौजू मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया कि किस्सा यूसुफ और हम से मुंसलिक मनफी अनासर, हमारी अपनी गलतियाँ और कोताहियाँ। आज हम किस्सा यूसुफ की रोशनी में अपनी गलतियाँ और कोताहियाँ और मुश्किलात का हल निकालने की कोशिश करेंगे। रब कायनात ने इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ क़ाल यूसुफ़ लि अबीही या अबती इन्नी रअयतु अहदा अशरा कौकबन वश्शम्स वल क़मर रअयतुहुम ली साजिदीन। रब कायनात ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाही का ख्वाब दिखाया। बाप नबी है तो बेटा भी नबी है, लेकिन ये बात दोनों से मख्फी रखी कि ये कैसे मुमकिन होगा। ख्वाब खुशी का था, लेकिन इसकी ताबीर को जानने वाला हर रास्ता मसाइब व अलाम और आजमाइशों से बड़ा पड़ा था। यूसुफ अलैहिस्सलाम घर से तकरीबन 2 मील दूर कुएं में तशरीफ़ फरमा है। रब ने खुशबू नहीं आने दी। क्यों कि अगर खुशबू आ जाती तो बाप की मोहब्बत ये गवारा नहीं करती कि उनका सबसे प्यारा बेटा जो है वो कुएं में हो। हालांकि यूसुफ अलैहिस्सलाम की बादशाही का जो सफ़र है वो इसी कुएं से शुरू होता है। और अगर ये सारी हिकमतें अमली पहले से बता दी जाती तो फिर ये बात फितरत नहीं मानती कि बाप खुद अपने बेटे को कुएं में डालकर किसी दरख्त के पीछे से झांक कर ये देख रहा हो कि काफिले वाले गुजरेंगे और मेरे बेटे को साथ ले जाएंगे। लिहाजा कुदरत ने यह सारा इंतज़ाम अपने हाथ में रखा। और अगर ये बात उनके भाइयों को पता चल जाती कि यूसुफ की बादशाही का सफ़र इसी कुएं से शुरू होना है और हम उसकी मुखालफत करके इस सारी हिकमत अमली में इस्तेमाल हो रहे हैं, तो ये भाई कभी ऐसा ना करते, बल्कि ये एक दूसरे की मिन्नतें करते कि हमें कुएं में डालो। नाज़रीन किराम, ये किस्सा यूसुफ सुनते जाएं और अपनी नाकामियाँ और अपनी जो गलतियाँ हैं वो अपने सामने रखें। यूसुफ अलैहिस्सलाम अज़ीज़ मिस्र के घर गए और नेमतू बड़े दस्तरखान से उठाकर कुदरत ने इनको जेल में डाल दिया। इन्ना मअल उसरि युसरा। जेल के साथियों के ख्वाबों की तबीर बताई तो बच जाने वाले से कहा कि बादशाह से मेरे इस केस का जिक्र करना, मगर मुनासिब वक्त तक यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में रखने की इस स्कीम के तहत शैतान ने उसे बुला दिया। यूँ शैतान भी कुदरत की इस हिकमत अमली को न समझ सका और बतौर टोल इस्तेमाल हुआ और बुरी तरह नाकाम हुआ। नाज़रीन किराम, अगर उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र बादशाह के सामने हो जाता
تو پھر یوسف سوالی بن جاتے، اور رب کو یہ پسند نہیں تھا۔ خالق کی اس تدبیر میں اس بادشاہ کو سوالی بن کر یوسف علیہ السلام کی خدمت میں آنا تھا، تو پھر وہی خواب بادشاہ کو دکھایا اور بادشاہ یوسف علیہ السلام کی خدمت میں سوالی بن کر آ گیا۔ یوسف علیہ السلام کی تعبیر نے ان کی عقل و دانش کا سکہ جما دیا۔ بادشاہ نے بلاوا بھیجا تو فرمایا اینا رو لے کے باہر نہیں آؤں گا، پہلے جو عورتوں والا کیس ہے اس میں میری بے گناہی ثابت ہو۔ یقیناً یوسف بے گناہ تھے، اور پھر عورتیں بلوائی گئیں، سب نے یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کا ثبوت دیا، اور پھر مدعیہ عورت نے بھی اپنے جھوٹ کا اعتراف کیا۔ رب کا قرآن کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان راودتہ عن نفسہ وانہ لمن الصادقین، کہ میں نے ان کا جھیل ابانا چاہا تھا اور وہ بے شک سچے ہیں۔ وہ قحط کا خواب جو بادشاہ کو یوسف علیہ السلام کی خدمت میں لایا، وہی قحط یوسف کے بھائیوں کو ان کے دربار میں لے آیا، اور قدرت نے یہ دکھا دیا کہ یہ وہی معصوم بچہ ہے جس کو تمہارے حضرت نے بادشاہ بنا دیا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ پہلے بھی تم میرا ایک کتا لے کر گئے تھے جس نے میرے باپ کی بینائی لے لی، جس کو وہ سونگ سونگ کر گریا کرتے تھے اور میری جدائی میں آنسو بہاتے تھے۔ آپ نے فرمایا اب بھی میں کتا دے رہا ہوں، یہ وہ کھوئی ہوئی بینائی واپس لے آئے گا۔ ابھی یوسف نہیں، یوسف علیہ السلام کا کتا مصر سے جدا ہوا ہے۔ رب کائنات نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ولما فصلت العیر قال ابوہم انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون۔ فرمایا جب قافلہ مصر سے جدا ہوا، یہاں ان کے باپ نے کہا بے شک میں یوسف کی خوشبو پاتا ہوں، اگر مجھے یہ نہ کہو کہ بہک گیا ہے۔ ناظرین کرام، ابھی یوسف نہیں، یوسف علیہ السلام کا کرتا سلطنت یوسف سے جدا ہوا ہے، ادھر کونان کے صحرا مہک اٹھے ہیں۔ یعقوب علیہ السلام پکار اٹھے مجھے یوسف کی خوشبو آتی ہے۔ جب رب نہیں چاہتا تھا تو چند میل کے فاصلے پر خوشبو نہیں آنے دی، اور جب یوسف علیہ السلام کو وہ مقام و مرتبہ حاصل ہوا تو رب نے چاہا تو کرتا ابھی سلطنت یوسف میں ہے، ادھر کونان کے صحرا مہک اٹھے ہیں۔ یہ ہے وہ حکمت عملی، واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اور اللہ اپنے کام پر غالب ہے مگر اکثر آدمی نہیں جانتے۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کی بات رد نہیں کرتا۔ یہ یوسف علیہ السلام ہیں۔ ایک دفعہ تصور کیجئے کہ میرے اور آپ کے نبی خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ مقام و مرتبہ آپ کی شان و عظمت کا عالم کیا ہوگا۔ حضور اشارہ فرماتے تو درخت دوڑے چلے آتے، کنکریاں ابھی کافر کی مٹھی میں ہیں تو فرمایا میں بتا دوں تمہاری مٹھی میں کیا ہے، یا وہی چیز بولے۔ ادھر حکم ہوتا ہے، اللہ نے کنکریوں کو زبانیں عطا کر دیں۔ اللہ کے نبی جن راستوں سے گزرتے، پتھر و شجر، جمادات و نباتات آپ پر درود و سلام پڑھنا شروع کر دیتے۔ حضور تشریف فرما ہیں، صحابہ کرام کی ایک جماعت حاضر خدمت ہے، کھانا پیش کیا گیا، عرض کیا گیا حضور چند آدمیوں کا کھانا ہے، تو فرمایا یہ نہ بتاؤ کہ کتنے آدمیوں کا کھانا ہے، بلکہ یہ بتاؤ کہ کتنے آدمیوں نے کھانا ہے، تم لیتے جاؤ میں عطا کرتا جاؤں گا۔ ناظرین کرام، اس ساری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ سے متعلق منفی عناصر، آپ کے حاسدین یا آپ کی غلطیاں، کوتاہیاں، آپ کی ناکامیاں یا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی جب تک رب نہیں چاہتا، اور رب آپ کے متعلق ہمیشہ بہترین فیصلہ کرتا ہے۔ آپ کے متعلق وہی ہوتا ہے جو آپ کے حق میں بہتر ہو۔ آپ نے صرف ایک کام کرتا ہے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ فرمایا ہم ان کو ضرور آزمائیں گے، کچھ ڈر اور کچھ بھوک سے، اور کچھ مالوں اور جانوں اور پھلوں کی کمی سے۔ خوشخبری سنائیے صبر کرنے والوں کو۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا الذین اذا اصابتہم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون۔ فرمایا کہ جب ان پر کوئی مصیبت پڑے تو کہیں کہ ہم اللہ ہی کے مال ہیں اور ہم کو اسی کی طرف پھرنا ہے۔ جب کوئی آزمائش آتی ہے تو جب بندہ اس پہ صبر کرتا ہے تو سب سے پہلا انعام جو ملتا ہے، رب تعالیٰ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ تو جب بندہ اپنے مصائب و آلام اور اپنی آزمائشوں پر صبر کرتا ہے تو رب تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، فرمایا صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے۔ اور جب آپ نے صبر کر لیا
پھر کیا ملے گا؟ فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، اور یہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی درودیں ہیں اور رحمت، اور یہی لوگ راہ پر ہیں۔ ناظرین، یہ ساری ناکامیاں اور مشکلات یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہیں، یہ ہمارے اوپر آزمائشیں ہیں۔ جب ہم صبر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں بہتر فیصلہ کرتا ہے، اور پھر فرما دیا کہ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی درودیں ہیں، اللہ کی رحمت ہے۔ اس سے بڑا کیا انعام ہو سکتا ہے؟ اور ایک بات یاد رکھیں کہ کام کوئی بھی ہو اس میں پریکٹس کریں۔ آپ کسی بھی کام میں ناکام ہو رہے ہوں اس میں پریکٹس کیا کریں، اپنے حصے کا کام کریں۔ آپ کا کام محنت کرنا ہے، اور انعام رب تعالیٰ کی ذات دیتی ہے۔ محمد علی باکسر کا نام آپ نے سنا ہوگا، وہ مقابلے کے لیے اترتا ہے تو مد مقابل کو ایک ہی پنچ میں جو ہے وہ زیر کر دیتا ہے۔ صحافی آگے بڑھا، اس نے حیرانگی کے ساتھ اس سے سوال کیا کہ اتنی بڑی جیت، ایک پنچ میں اتنی بڑی جیت حاصل کر دی اور پھر اتنا انعام حاصل کیا؟ تو محمد علی باکسر نے ایک جملہ کہا، اس نے کہا کہ یہ جو ایک پنچ ہے اس کے پیچھے میرے 20 سال کی محنت ہے، تب جا کے میرے ہاتھ میں اتنی طاقت آئی ہے۔ ناظرین کرام، محنت کیجئے اور پھر اچھا بولیے، اچھا دیکھیے، لوگوں کے متعلق اچھا سوچیے۔ جب آپ کے اندر اس طرح کی خوبیاں پیدا ہوں گی تو رب تعالیٰ آپ کو انعام و اکرام سے نوازے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ الخیر۔